صلي على نبينا، صلي على محمد، صلي على شفينا، صلي على محمد. اور جنوں بشر کا ورد ہے، اہل نظر کا ورد ہے، ارے جنوں بشر کا ورد ہے، اہل نظر کا ورد ہے، جس کا وظیفہ ہو گیا صلی علی محمد، صلی علی شفینا، صلی علی محمد. دوستو اج تہن میں ایک ایسا وظیفہ دسنا چاہنا جہاں بندہ مقدمہ اچھ پھسیا آیا ہے، بار بار جانا انہوں کامیابی نہیں ہوتی، بھی طریقہ طریقہ پائی جاندے جج، ان شاء اللہ تسی انہوں پڑھ کے جاؤ گے تو تہنوں اس وقت دا رزلٹ نظر آئے گا، ان شاء اللہ کامیاب تسی ہو جاؤ گے، تہاڈا فتح یاب ہو جاؤ گے تسی ان شاء اللہ مقدمے دے وچ. تے ایک سو دفعہ انہوں تسی پڑھنا ہے رات نوں، پڑھ کے ان شاء اللہ تسی تین ایک دن پڑھ کے تو پھر تسی جانا ہے، جدو تاری تاریخ دا ہوئے اس ٹائم آ جائے مقدمات دا، تسی اس تو تین دن پہلے پڑھنا شروع کر دینا، تین دن پڑھن تو بعد ان شاء اللہ تسی جاؤ گے تو ان شاء اللہ تسی کامیابی کامیاب ہو گئے. تو وظیفہ تمہیں میں پڑھ کے دس دینا. اللہ داتا موج خضر دی، نور نبی دا قوت علی دی، ہر مدانے فتح پاواں برکت نہ اللہ دی. دوستو انہوں پڑھنا ہے، انشاءاللہ تسی مقدمے وچوں کامیاب ہو کے واپس آؤ گے. یہ مقدمہ کامیاب ہونا سے خاص وظیفہ ہے جی. پھر تمہیں پڑھ کے دسنا، اللہ داتا موج خضر دی، نور نبی دا قوت علی دی، ہر مدانے فتح پاواں برکت نام اللہ دی. دوستو انہوں ایک سو دفعہ پڑھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ تسی تین دن پڑھن تو بعد جدو تسی ہے مقدمہ تسی ہے تاڑا جڑا بھی تاڑے مقدمہ تسی ہے تسی ہے کامیاب ہو گئے انشاءاللہ میرے مولا نے چاہے تھے. بس انہوں تسی ہوں پڑھنا جائے تو پھر تسی انشاءاللہ تسی بابے آبا دعا ہی دو گے. اچھا جی، السلام علیکم.